ब्लेम है उन लोगों पर जो गांधी जी समिति जम्मू कश्मीर किस प्रेसिडेंटस इस्तीदा करान कि इसकी बैठक इत क्योंकि अशस गो इलेक्शन युस ओत्र गोवन रात को इख्तिताम सुरज करानी बीजेपी की अगर ने तमिस सुप्रीम कोर्ट प्रेशर आसे इसलिए इस पर सारी पर जिम्मेवारी जिद अदा करें युस ये असे स्टेट हुड न्यूमुत चुकी सन शनाख्त कर्मस खत्म अस पे सड़कन पे क्लियर क्योंकि मे ज्यादा वन की कर ओतर पे बहुत ये शालटेन कॉन्स्टिट्यूंसी हंद तुंद शुक्रिया करान कि तमो इस पे कर इलेक्शन मज मगर बहुत तारिक सबस इस्तिदा करान आज़ादी मिलनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़ साहब, साहिब का प्रेसिडेंट और जनाब तारिक साहब में आओ, आपकी उल्टी गिनती शुरू हो गई। मैं एक पेशनगोई करना चाहता हूँ, दिसंबर तक इस मुल्क की क़यादत सदारत कांग्रेस राहुल गांधी सोनिया गांधी खड़गे जी तारिक हमीद करा साहब तो साइड हमारी कोशिश थी जो हमारे यहाँ के मुंतज़मीन थे, जो ऑफिस बेरर थे, जैसे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं, GSO है, वाइस प्रेसिडेंट्स हैं, इन लोगों ने मिल मिला के एक नॉवल तरीका इस बार शुरू किया मनाने का, जो कि ओकेजन को रिलेट करे गांधी के साथ और गांधी की फिलॉसफी के साथ। तो मैं बहुत खुश हूँ जिस तरीके से आज का फंक्शन मनाया गया और पूरा वो गांधीयन स्पिरिट को यहाँ पे जगाने की कोशिश की गई। करा साहब, अभी जिस तरह से इलेक्शंस तो इख्तिताम पजीर हुए, अब जो है जो काउंटिंग है 8 तारीख को हो रही है, क्या स्ट्रेटजी आपने तैयार की है अगर आपकी सरकार आती है? जैसे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की अलायंस है, उसमें 5 जो लोग हैं वो LG की तरफ से भी असेंबली में डाले जा रहे हैं, तो उसके हवाले से क्या स्ट्रेटजी अभी बनाई जा रही है? सबसे पहले तो जो ये पाँच लोगों को नॉमिनेट करने का जो अमल है, वो मेरे ख्याल में उसके पीछे दयानत पे वो मुबन्नी नहीं है, उसके पीछे नेफेरियस डिज़ाइंस हैं। उसको एक तरफ छोड़ते हुए कल को अगर रिज़ल्ट ये सामने आता है कि जो देखने में मिलता है कि लोगों ने अलायंस के हक में वोट दिया है या बीजेपी को पावर कॉरिडोर से बाहर रखने के लिए वोट दिया है, तो एक खुशाइंद बात है। और उसमें ज़रूरत पड़ने पे अगर वैसी कोई ज़रूरत हो तो हमने पहले से कहा है, बिलखुसूस मैं हर बार हर एक से यही कहता हूँ कि हमारे रास्ते, हमारे दरवाजे जो खुले हैं तमाम लाइक माइंडेड लोगों के लिए, फोर्सेस के लिए, पार्टीज़ के लिए, इवन इंडिविजुअल्स के लिए। तो ज़रूरत पड़ने पे हम अपने अलायंस पार्टनर से मशवरा करके ऐसे लोगों के साथ भी बातचीत कर सकते हैं। जो है फैक्टर जो है वो इंडिपेंडेंस का है। इंडिपेंडेंस आपको लग रहा है कि वो किंग मेकर का काम करेंगे यहाँ पर? देखिए, इन इंडिपेंडेंस को तो हम स्पॉयलर्स के तौर पे देखते हैं, क्योंकि बीजेपी ने या मरकजी सरकार ने जिस वक्त देखा कि जो उनके डिज़ाइंस थे, जो उनने शतरंज जो बिछाई हुई थी जम्मू कश्मीर को चलाने के लिए, जिसके तहत आम तौर पे जो कहा जाता है A टीम, B टीम, C टीम, जब उन्होंने देखा कि वो सारा फार्मूले उनके जो हैं, एक्सपेरिमेंट्स उनके फेल हो गए हैं, तो उन्होंने एक नॉवल तरीका वोट फ्रेगमेंटेशन के वास्ते अपनाया। वो हो गया इंडिपेंडेंस को मैदान में डालने का। मैं जम्मू से कल आया, मैंने जम्मू के मैं कैंपेनिंग की और मालूम करने की कोशिश की क्या यहाँ पे भी उसी तरीके से इंडिपेंडेंस को डाला गया है जिस तरीके से कश्मीर में डाला गया है। तो हैरानगी की बात यह है कि जम्मू में ऐसी कोई रविश नहीं थी, सिर्फ कश्मीर में वो रविश थी। तो इसका मतलब ये है कि उनका मकसद सिर्फ जो है वो कश्मीरियों को डिसएम्पावर करना है और अपने अंदाज में, अपने तरीके से
یہاں پہ جتنے بھی میر قاسم اور میر جعفر ہیں ان کو آگے لانے کا ان کی منشا ہے. تو یہ جو انڈیپینڈنس کی روش یہاں پہ شروع ہوئی ہے کی ہے, یہ ایک نفیریس ڈیزائن کے تحت ہے. یہاں پہ ووٹ کو فریگمنٹ کر کے جو نیئرسٹ اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہو کسی بھی جماعت سے بٹ اسٹرانگ ہو, اس کو ہرانے کی یہ ایک ناول طریقہ انہوں نے کیا, جیسا کہ انہوں نے جموں میں نہیں کیا. طارق صاحب, کل جو ہے نظام الدین بٹ نے کہا کہ بانڈے پورہ میں نیشنل کانفرنس نے ایک بوتھ کیپچرنگ کرنے کی کوشش کی. اگر الائنس میں ایسا ہوتا ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ الائنس میں کلا قلمی بہت ہوئی. نہیں, ایسا دیکھیے, دیر کین بی اسٹرے انسیڈنٹس, اس کو آپ جنرلائز نہیں کر سکتے. تو یہ جو چھٹ پٹ وارداتیں جس کو کہتے ہیں وہ ہو سکتی ہیں, وہ کسی بھی جماعت کے درمیان ہو سکتی ہیں, بٹ اس کے بنیاد پہ آپ اس کو جنرلائز نہیں کر سکتے. طارق صاحب, ایک سوال جو ہے, سونم وانچک کو بھی گرفتار کیا گیا آپ کسانز اینڈ پہلوانز. ناؤ سونم وانچک ہیز بین ڈیٹینڈ ارسٹڈ, تو اس پر کیا کہیں گے آپ, کیونکہ وہ ایک جینوئن ڈیمانڈس کے لیے وہاں پر پروٹیسٹ کر رہے تھے. ہندوستان میں آج جو ماحول ہے, سر مین ایک جو چیز ہے وہ ایکو فرجائل ایکو سسٹم کو کافی زیادہ یہاں پر جو پچھلے کئی ایک سالوں سے نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہندوستان میں آج جو ماحول ہے, جو بی جے پی نے یا ان کے جو سبسڈریز ہیں انہوں نے مل ملا کے جو ماحول بنایا ہے, وہ کسی بھی رائٹ تھنکنگ وائس کو ابھرنے نہیں دینے. یہ ان کی کوشش ہے. وہ کسی بھی علاقے سے ہو, کسی بھی مذہب کا ہو, کسی بھی پولیٹیکل آئیڈیالوجی کا ہو, لیکن اگر وہ رائٹ تھنکنگ ہے اور بی جے پی کے یا آر ایس ایس کے لائن آف ایکشن سے ہٹ کے ہے, ان کو سبسکرائب نہیں کرتا ہے, تو ان لوگوں کے واسطے آج کے دن میں بی جے پی نے یا موجودہ سرکار نے جیل رکھی ہوئی ہے. اور آج آپ دیکھتے ہیں کئی پچھلے لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پہ جو گلوریفائی کر رہی ہے بی جے پی کہ یہاں پہ پیسفل ماحول ہے, یہاں پہ پتھر بازی نہیں ہو رہی ہے, کوئی کیلنڈر نہیں ہے وغیرہ وغیرہ, یہ گلوریفائی جو کر رہے ہیں. میں اس کے جواب میں کہتا ہوں کہ یہ گلوریفیکیشن کا کوئی مدعا نہیں ہے, یہ ڈر اور دباؤ اور خوف کا ہے. کیسے؟ پہلے آپ دیکھتے تھے اگر پانی کے اوپر عورتیں نکلتی تھی پروٹیسٹ کرنے, وہ سڑک پہ بیٹھتی تھی, آگے کا ٹریفک بھی بند, پیچھے کا ٹریفک بھی بند, جب تک ان کا مداوا نہیں ہوتا تھا تب تک وہ نہیں اٹھتی تھی, یا پاور کے اوپر ہوتا تھا تب تک نہیں اٹھتے تھے جب تک نہیں ہوتا تھا. آج کی ڈیٹ میں آپ میری کانسٹیٹیوئنسی میں مثال دے سکتا ہوں, برتھنا میں باضابطہ ان کے اوپر ایف آئی آر لگایا گیا کیونکہ وہ پانی کے واسطے پروٹیسٹ کر رہی تھی. پاور کے اوپر آپ پروٹیسٹ کرو تو اس کے اوپر بھی آپ کو ایف آئی آر لگتا ہے, اینڈ دین دے آر لیبلڈ ایز اینٹی نیشنل. اسی طرح اسٹوڈنٹس اگر رزلٹ کو میں ہیرا پھیری کے واسطے اگر وہ پروٹیسٹ کرتے ہیں تو ان کے اوپر یو اے پی اے بھی لگایا جاتا ہے اور یہ پبلک سیفٹی ایکٹ بھی لگایا جاتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے جو یہ خاموشی, جو یہ امن آپ گلوریفائی کر رہے ہیں, یہ ایکچولی وہ بات نہیں ہے. پیس جو ہے وہ آپ کے دل میں ہوتا ہے, پیس جو ہے وہ آپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے. یہاں کسی کے شخص کے نہ مائنڈ میں پیس ہے نہ دل میں پیس ہے, ایک خوف ہے, ایک دباؤ ہے, جس کو میں کہتا ہوں جیک بوٹ پالیسی سے یہاں پہ جموں کشمیر کو چلایا جا رہا ہے. اور میرا ماننا ہے کہ جو یہاں پہ مینڈیٹ جو ملا ہے, اگر اس میں کوئی ایسا ویسا کوئی مس ایڈونچر نہیں ہوا, آئی انڈر لائن اٹ, اگر کوئی مس ایڈونچر نہیں ہوا تو جموں کشمیر کے لوگوں نے کلیئر کٹ مینڈیٹ دیا ہے اس ظلم و ستم کے خلاف, اس جیک بوٹ پالیسی کے خلاف, اس اینٹی پیپل پالیسی کے خلاف, یہاں کے تمام معاملات میں بیجا مداخلت, حتیٰ کہ مذہبی معاملات میں بھی بیجا مداخلت کے خلاف.